तीन सगी बहनों के भयानक कत्ल का ड्रॉप सीन। कातिल कौन निकला, कौन कौन मुलविस पाया गया। गुजरावाला के सीपीओ सरदार गयास गुल खान साहब और उनकी टीम ने जिस तरह बड़ी टेक्निक और टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया और उन मुल्जिमानों के खिलाफ कैसे घेरा तंग किया। एक ऐसा शख्स जो जर्मन में बैठकर ये एक ऐसी घिनौनी अपनी बीवी को और 2 सालियों को कत्ल करवा के बाहर भाग गया। इसकी बहुत बड़ी तफसीलात हैं और बहुत बड़ी अपडेट्स आ चुकी है। कौन कौन मुलव्वस है, उनके नाम क्या है, आगे चल के तमाम बड़ी हकीकत के साथ आपको आगाह करना। तो दूसरी खबर मन से रखी है और एक ऐसी दिल दहलाने वाली खबर है जो आपके सामने रखने वाला हूं कि पड़ोसियों के माल मवेशी खेत में घुसने पर क्रैश में आकर एक सफाक दरिंदे इंसान ने मियां बीवी को बड़ी बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया है। ये तमाम हकीकत आगे चल के आपको बताऊंगा। तीसरी खबर आपके सामने रखने वाला हूं, थाना सदर गोजरा के इलाके में 354 जींबे लिंक रोड मोचीवाला अंबावाली पुली के करीब 4 मुल्जमानों के खिलाफ मुकाबला हुआ है पुलिस का और 2 मुल्जमान फुल फराई हो गए हैं और 2 हाफ फराई हो गए हैं। तमाम हकीकत के साथ आपको आगाह कर। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एक बार फिर आपकी खिदमत में मदद सलमान 3 बड़ी खबरों के साथ हाजिर हो चुका है। नाजरीन, आज मैं आपके सामने अलीपुर चट्ठा गुजरावाला की बहुत बड़ी खबर रखने वाला हूं कि एक दफा आप पूरी तफसीलात और हक़ाइक़ जानेंगे तो आप एक दफा हिल कर रह जाएंगे कि इस तरह के वाकयात में इस तरह के घिनौने और करीबी रिश्ते मुलव्वस पाए जाते हैं। इसकी बड़ी तफसीलात जो आपके सामने रखने वाला हूं, जरा मुलाजा फरमाइए। थाना अलीपुर चट्ठा पुलिस की बड़ी कार्रवाई, 3 सगी बहनों के भयानक कत्ल का ड्रॉप सीन। जर्मन पलट खामद ही कातिल निकला और बीवी और 2 सालियों को बड़ी बेदर्दी के साथ कत्ल करने वाला मर्जी मुल्जिम अपनी साथी समेत गिरफ्तार हो चुका है। संगीन जुर्म में मुलव्वस अनासिर किसी रैत के मुस्तहकम नहीं, इनके खिलाफ कार्रवाई जारी रहेगी। उसके बाद मुजरिम ख्वाह कितना ही शातिर क्यों ना हो, कानून की गिरफ्त से नहीं बच सकता। सिटी पुलिस ऑफिसर डॉक्टर सरदार गयास गुल खान साहब ने बहुत बड़ा ऐलान किया है और ये जो 3 सगी बहनों का कत्ल हुआ था, ये किस डेट को हुआ था, इसकी भी हकीकत आपके सामने रखता हूं। गुजरावाला 17 मार्च 2026 सिटी पुलिस ऑफिसर डॉक्टर सरदार गयास गुल खान साहब ने जिला भर में संगीन जुर्म में मुलव्वस खतरनाक मुजरमान के खिलाफ भरपूर क्रैकडाउन के अहकामात जारी कर रखे हैं। SSP ऑपरेशन गयास अहमद की हदायत पर SP सदर डिवीजन अख्तर अली वैंस, उसके बाद SDPO वजीराबाद फरासतुल्लाह अफरीदी की जेर निगरानी SHO थाना अलीपुर चट्ठा सब इंस्पेक्टर औरंगजेब, इंचार्ज HIU सब इंस्पेक्टर सदाम हुसैन, दीगर पर मुश्तमिल पुलिस टीम ने जदीद टेक्नोलॉजी तरीके से तफ्तीश अपनाते हुए 3 सगी बहनों के अंधे कत्ल का लर्ज़ाखेज मुकदमा ट्रेस करके मर्जी मुल्जिम को अब 2 भतीजों समेत गिरफ्तार कर लिया। तफसीलात के मुताबिक 23/5/2025 को बजरिया 15 कॉल इतलाह मसूल हुई। रसूल नगर रोड नज़द रख कलां स्टाफ के करीब एक नामालूम खातून की डेड बॉडी मौजूद है जिसे फायर मारकर कत्ल किया गया है। पुलिस फौरी मौके पे पहुंची और नामालूम मुल्जमान के खिलाफ मुकदमा नंबर 25/957 बजुर्म 302 तेपे थाना अलीपुर चट्ठा में दर्ज करके तफ्तीश शुरू कर दी। पुलिस टीम ने जदीद टेक्नोलॉजी के जरिए मकदूला की शिनाख्त, फैमिली तक रसाई हासिल कर ली। उसके बाद जबकि इसके शोहर मंशा मसीह के बारे में मालूमात इकट्ठी की जो कि जहर जर्मनी में मुकीम था और ट्रैवल हिस्ट्री से मालूम हुआ कि मुल्जिम वक़ुआ के रोज बहरून मुल्क फरार हुआ और हालिया दिनों में पाकिस्तान आकर रपोश हो गया। पुलिस ने CDR और ह्यूमन रिवर्सेस की मदद से मुल्जिम मंशा मसीह और उसके 2 भतीजों दाऊद और सुबहान को ट्रेस करके हिरासत में ले लिया। उसके बाद दौरान तफ्तीश मुल्जमान ने इतराफ जुर्म करते हुए बताया कि मुल्जिम मंशा ने अपनी बीवी नाजिया को फायर मारकर कत्ल किया जबकि अपने भतीजों के साथ मिलकर साली को फायर किया और बामला को फायर और मारिया को नहर में धक्का देकर कत्ल कर दिया। दोनों मुख्तलिन की डेड बॉडी मुख्तलिफ मकामात पर बरामद हुई। पुलिस ने पेशेवराना महारत और ठोस शवाहिद की बुनियाद पर केस ट्रेस करके तमाम मुल्जमान को गिरफ्तार कर लिया। मुल्जमान से मजीद तफ्तीश जारी है, उन्हें इरादे वाक़या सजा दिलवाई जाए। सिटी पुलिस ऑफिसर गुजरावाला डॉक्टर सरदार गयास गुल खान साहब ने कहा है, संगीन जुर्म में मुलव्वस अनासिर किसी रैत के मुस्तहकम नहीं, ऐसे मुजरमानों के खिलाफ ऐनी हाथों से निपटा जाएगा और शहरियों के जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ हर सूरत यकीनी बनाया जाएगा। CPO ने आला कारकर्दगी का मुजाहरा करने पर SHO थाना अलीपुर चट्ठा सब इंस्पेक्टर औरंगजेब, सब इंस्पेक्टर सदाम हुसैन और उनकी टीम को शाबाश दी। नाज़रीन, अलीपुर चट्ठा गुजरावाला में
یہ 2025 میں یہ قتل ہوتا ہے 3 سگی بہنوں کا 23/5/2025 کو 15 پر کال موصول ہوتی ہے۔ اس کے بعد رسول نگر روڈ پر رخ کلاں سٹاپ کے قریب ایک نامعلوم خاتون کی ڈیڈ باڈی جو ہے نا وہ شناخت سامنے ہوتی ہے۔ اس کے بعد پولیس جو ہے نا ریسرچ کرتی ہے، فیملی تک پہنچانے کے لیے جو ہے نا ان کی رسائی حاصل کرتی ہے۔ اس کے بعد 2 سگی بہنوں کو قتل کرنا، ان کو نہر میں پھینکنا، اس کے بعد بیوی کو بھی قتل کرنا، اور اسی وقوع کے دن ہی 2 بھتیجوں سمیت وہ کس طرح شاطر ملزم جو ہے نا جرمن میں بھاگ جاتا ہے۔ دیکھ لیں ناظرین، یہ تھانہ علی پور چٹھا پولیس کی بڑی کارروائی اور 3 سگی بہنوں کے بھیانک قتل کا ڈراپ سین ہو گیا، اور خامند ہی اصل قاتل نکلا، مطلب 2 بھتیجوں کے ساتھ مل کر یہ اس نے قتل کیا۔ بیوی اور 2 سالیوں کو بڑی بے دردی سے مرکزی ملزم اپنے ساتھیوں سمیت گرفتار ہو گئے ہیں۔ ناظرین، ہم بھی سی پی او ڈاکٹر غیاث گل خان صاحب کو سلام پیش کرتے ہیں اور خراج تحسین پیش کرتے ہیں ان کی پوری ٹیم کو، کیونکہ ہم ہر جگہ جہاں بھی ہم ویڈیوز لگاتے ہیں، انفارمیشن دیتے ہیں، تو سی پی او سردار غیاث گل خان صاحب جتنے ایکٹیو ہیں، میں کہتا ہوں بڑے بڑے آفیسر ایکٹیو ہیں، سی سی ڈی کے بڑے بڑے آفیسر ایکٹیو ہیں، لیکن سردار غیاث گل خان صاحب بھی کسی سے پیچھے نہیں ہے۔ وہ بھی اس طرح کی اپنی ٹیم کے ساتھ اس طرح جرائم کا اور منشیات فروشوں کے خلاف جو ہوا ہے کریک ڈاؤن کیا ہوا ہے، اور بڑے بڑے جو کرمنل لوگ ہیں ان کا خاتمہ ہوتا جا رہا ہے۔ اور یہ دیکھ لیں 3 سگی بہنوں کے جو ملزمان ہیں گرفتار ہو گئے۔ یہ بہت بڑی آپ کو خبر ناظرین دی ہے۔ ناظرین، دوسری خبر منصیرہ کی ہے جو آپ کے سامنے رکھنے والا ہوں کہ میاں بیوی کو ایک ظالم سفاک انسان نے قتل کیا ہے کہ مویشی ان کی کھیت میں گھس گئے۔ اس ملزم نے کیوں قتل کیا، اس کی تفصیلات جو ہیں وہ آپ کے سامنے رکھنے والا ہوں۔ تھانہ پھلڑا کے حدود گاؤں بزدندی کھیت میں مال مویشی گھسنے پر تنازع بامسلح شخص کی فائرنگ سے میاں بیوی جاں بحق ہو گئے، بھائی شدید زخمی ہو گیا۔ ملزم ارتکاب جرم کے بعد موقع سے فرار ہو گیا اور ڈیڈ باڈی پوسٹ مارٹم کے بعد ورثہ کے حوالے تھانہ پھلڑا میں رپورٹ کی گرفتاری کے لیے۔ تفصیلات کے مطابق منصیرہ تھانہ پھلڑا کی حدود گاؤں بزدندی میں پڑوسیوں کے مال مویشی کھیت میں گھسنے پر تیش میں آ کر حنیف ولد مسکین سکنہ بزدندی نے اسلحہ سے پڑوسی کے گھر میں گھس کر مویشی مالک اور اس کی بیوی کو فوزیہ کو قتل کر دیا۔ اس کے بعد جو اس کا بھائی ہے انصر، اس کو بھی جو ہے نا شدید زخمی کر دیا اور موقع سے فرار ہو گیا۔ ڈیڈ باڈی پوسٹ مارٹم کے بعد ورثہ کے حوالے کر دی گئی ہیں، جبکہ تھانہ پھلڑا میں ایف آئی آر درج کر کے قاتل کی گرفتاری کری شروع کر دیا ہے اور جلد گرفتاری متوقع ہے۔ ناظرین، یہ دیکھ رہے انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا منصیرہ میں۔ تھانہ پھلڑا کے علاقے میں گاؤں بزدندی میں میاں بیوی کو قتل کر دیا اور اس کے بھائی کو شدید زخمی کر دیا۔ ان کے مال مویشی جو ہیں ان کے کھیت میں گھس جاتے ہیں اور وہ تیش میں آتا ہے، اسلحہ اٹھاتا ہے اور سیدھا ان کے گھر میں گھس کر اس نے جو ہے نا قتل کر دیا۔ بڑی افسوسناک خبر ہے۔ ماہ رمضان میں یقین کریں قتل و غارت رکنے کا نام نہیں لے رہے ہیں۔ ناظرین، تیسری خبر آپ کے سامنے رکھنے والا ہوں۔ تھانہ صدر گوجرا کے علاقے میں 354 جیم بے لنک روڈ موچی والا نزد امبے والی پولی 4 کس مسلح ملزمان لوٹ مار کر رہے تھے کہ وقوع کی اطلاع پر تھانہ صدر گوجرا پولیس موقع پہ پہنچی تو ملزمان نے پولیس کو دیکھتے ہی پولیس پر اندھا دھند فائرنگ شروع کر دی۔ اس کے بعد پولیس نے بھی حفاظت خود اختیاری کے تحت فائرنگ کی اور ملزمان اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے موقع پہ ہلاک ہو گئے، جہنم حاصل ہو گئے۔ اس کے بعد جبکہ 2 ملزمان بس سواری موٹر سائیکل موقع سے فرار ہو گئے، ڈی پی اکتوبر ٹیک سنگھ، ایس پی گوجرا، ایس ایچ او تھانہ صدر گوجرا دیگر نفری موقع پہ پہنچ اور ملزمان کی گرفتاری کے لیے سرچ آپریشن جو جاری ہے۔ ان مسلح ملزمانوں لوٹ مار کر رہے تھے ایک جگہ پہ، تو پولیس گشت پہ جاری ہوتی ہے، تو پولیس کو دیکھتے ہی جو ہے نا یہ ملزمان سیدھی فائرنگ کرتے ہیں، مقابلہ ہوتا ہے، تبادلہ ہوتا ہے۔ اس کے بعد یہ جو ملزمان ہے 4 یہ ایک جگہ پہ چھپے ہوتے ہیں اور کراس فائرنگ کرتے ہیں۔ کراس فائرنگ سے ان اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے 2 ملزمان ہلاک ہو جاتے ہیں، فل فرائی ہو جاتے ہیں۔ ناظرین، آج 3 بڑی خبریں آپ کے سامنے رکھی ہیں کہ آپ کے سامنے سب سے پہلے جو خبر رکھی ہے گجرانوالہ میں کہ 3 سگی بہنوں کا قتل کا ڈراپ سین ہو گیا اور ان کا اپنا ہی شوہر یعنی کہ شوہر نے اپنی بیوی کو قتل کیا، 2 سالیوں کو قتل کیا۔ اس کے بعد آپ کے سامنے منصیرہ کی خبر رکھی کہ کھیت میں مویشی گھسنے سے ایک سفاک انسان نے میاں بیوی کو قتل کر دیا اور بھائی کو زخمی کر دیا۔ اس کے بعد تیسری خبر آپ کے سامنے رکھی ہے گوجرا میں پولیس مقابلہ ہوا ہے۔ مبینہ پولیس مقابلے میں ملزمان 4 کے ساتھ مقابلہ ہوتا ہے، 2 ملزمان
فل فرائی ہو جاتے ہیں اور ہلاک ہو جاتے ہیں اپنے ساتھیوں کی فائرنگ سے۔ ناظرین، 3 بڑی خبروں کی حقیقت آج آپ کے سامنے رکھی ہیں، ان کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ ہماری انفارمیشن آپ کو کیسی لگتی ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کرنا۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان کو اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں ایک اور دلچسپ اور بڑی انفارمیشن ویڈیوز میں۔ اللہ نگہبان۔